بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں ہوں محمد رمضان, ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. آپ کے حال پہ لاکھوں درود و سلام. آپ دوست دیکھ رہے ہیں وی کے ٹیکنیکل ٹی وی. اپنے معزز دوستوں کو ویلکم کرتا ہوں. آج کا ہمارا موضوع ہے ایل پی جی گیس کٹ. تو ایل پی جی گیس کٹ خراب ہو جاتی ہے تو گاڑی اسٹارٹ نہیں ہوتی, اس میں کیا پرابلم ہوتی ہے وہ آپ کو دکھاتے ہیں. تو یہ دیکھیں, یہ پردہ جو ہے یہ ویکم, جیسے ہم کیک مارتے ہیں گاڑی کو تو گاڑی میں ویکم ہوتا ہے, اور یہ یہاں سے یہ دیکھیں یہ پائپ اس پردے کو کھینچتا ہے. جب یہ پردہ کھینچتا ہے تو یہ دیکھیں یہ اس طرح یہ نیچے کو جاتا ہے, تو پھر یہ چمٹا سا یہ نیچے ہوتا ہے, تو یہاں سے اس کے نیچے سوراخ ہے, یہاں سے گیس آتی ہے اوپر. یہ چمٹا ہے, اس کے نیچے یہ سوراخ ہے, جیسے یہ ویکم بنتا ہے تو یہ اسے کھینچتا ہے تو یہ گیس اوپر آتی ہے, تو پھر گیس یہاں سے جا کے پھر کاربوریٹر میں جاتی ہے, پھر گاڑی ہماری اسٹارٹ ہونے لگتی ہے. یہ دیکھیں ابھی میں کھینچ رہا ہوں, یہ دیکھیں یہ اس طرح کام کرتا ہے پردہ. یہ دیکھیں یہ اس طرح کام کرتا ہے. اکثر یہ پردے میں سوراخ ہو جاتے ہیں بریک سے, تو پردہ میں بدل لینا چاہیے, پھر یہ صحیح ہو جائے گی کٹ اور اسٹارٹنگ صحیح ہو جائے گی. اور بعض بار یہ دیکھیں یہ پردہ بھی خراب ہو جاتا ہے, تو اس پردے کو بھی چیک کرنا چاہیے دھوپ میں نا, اس طرح کر کے چیک کرنا چاہیے ہمیں, کہیں سے بھی خراب ہوگا تو یہ اس میں سے روشنی آئے گی. تو اس طریقے سے ہم اپنا کٹ چیک کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں فٹ کرنے کے لیے یہ والی جگہ اس میں چمٹے میں پھنسنی ہے. یہ چیک کریں, یہ دیکھیں یہ بالکل صحیح بیٹھ گیا, یہ پھنس گیا نیچے. یہ دیکھیں اب اس کے اوپر ہم نے نٹ لگانے ہیں. یہ اس طرح ہم کٹ خود ٹھیک کر سکتے ہیں. ہاں جی, یہ چیک کریں, یہ نٹ لگا کے برابر ہم نے ٹائٹ کرنے ہوتے ہیں. یہ دیکھیں یہ سپرنگ ہے, یہ اس کے اندر ڈال کے یہ دیکھیں اس طرح, پھر یہ اس طرح لگا دینا ہے. یہ دیکھیں یہ تیار ہو گئی. میں جڑنے والے ساتھیوں سے ریکویسٹ ہے, میرے چینل پی کے ٹیکنیکل ٹی وی کو سبسکرائب کر لیں, بیل کے آئیکن کو دبا دیں, لائک ضرور کیا کریں, آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کیا کریں کہ ہر آنے والی ویڈیو کا آپ کو نوٹیفیکیشن ملتا رہے. جن دوستوں نے اس چینل سبسکرائب کیا ان کو بہت بہت شکریہ, اور آپ نے کمنٹس باکس میں یہ بتانا ہے کہ آپ کس شہر سے دیکھ رہے ہیں اور آپ کے پاس کون سی گاڑی ہے, اور آپ نے رکشے کو لگائی ہوئی ہے, موٹر سائیکل کو لگائی ہوئی ہے یا پھٹا رکشے کو لگائی ہوئی ہے کٹ, کمنٹس باکس میں ضرور بتائیں. کوئی پرابلم ہو تو آپ کمنٹس باکس میں اپنے بتا سکتے ہیں.